अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका दोस्त वलीद भट्टी। जो जो वक्त गुजरता जा रहा है सुप्रीम कोर्ट के अंदर समाअत का वक्फा अब ख़त्म होने जा रहा है, क्योंकि अब जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ 4 बज चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर 4 बजे आधे घंटे का वक्फा ख़त्म हो रहा है और 4 बजे एक मरतबा फिर 5 जजेस सुप्रीम कोर्ट के अंदर आएंगे और वो आकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो आस्कुद नोटिस लिया है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने, इसके ऊपर समाअत करेंगे और पंजाब और KPK के इलेक्शन की डेट का अनाउंसमेंट किसने करनी है इसके ऊपर जवाब देंगे। तो हुआ कुछ यूँ है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के रिमार्क्स में आपको बता देता हूँ। इंतखाबात की तारीख का ऐलान करना इलेक्शन कमीशन का काम नहीं, इलेक्शन कमीशन का काम साफ और शफाफ इंतखाबात मुनक्किद कराना है। ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की इस वक्त ऑब्जर्वेशन जो है वो सामने आ रही है और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के जो रिमार्क्स आए हैं, अगला मैं आपको बता देता हूँ, जो कि चंद एक यानी कि अहम रिमार्क्स हैं जो कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इस वक्त ये तहैया कर लिया है कि वो आईने पाकिस्तान के साथ खड़े होंगे और भरपूर दिफा करेंगे। आज तक ऐसा नहीं हुआ कि दहशत गर्दी की वजह से इलेक्शन मुलतवी हुआ हो। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इस जो दलाइल दिए गए थे पिछली समाअत के दौरान के मुल्क के जब इंतहाई संगीन तरीन हालात मुल्क को दरपेश हों तब इलेक्शन आगे मुलतवी कर सकते हैं। तो दहशत गर्दी से ज़्यादा कौन से और जो ऐसे हालात हैं जो मुल्क को दरपेश होंगे। माली मुश्किलात तो मुल्क के अंदर है नहीं, IMF के साथ हमने डील कर ली और हालात दिन ब दिन अच्छाई की तरफ बढ़ते हुए चले जा रहे हैं। तो आगे आने वाले वक्तों के अंदर देखा जा सकता है, अगर माली मुश्किलात हों तो फिर ही इंतखाबात का जो हुकूमती वफाकी हुकूमत है वो सोच सकती है कि इंतखाबात को आगे कुछ दिनों या कुछ महीनों के लिए मुखर कर दिया जाए। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के एक और रिमार्क सामने आया, दोनों सूबों के गवर्नर्स अपनी आईनी जिम्मेदारी पूरे करने में नाकाम हो चुके हैं। जी नाज़रीन कराम, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अपनी ऑब्जर्वेशन के अंदर ये साफ साफ कह दिया है कि दोनों सूबों के जो गवर्नर्स हैं वो अपनी आईनी जिम्मेदारी पूरी करने में नाकाम हो चुके हैं। यानी कि चीफ जब सुप्रीम कोर्ट है अब वो गवर्नर्स के खिलाफ भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये इंदिया दिया है कि वो कार्रवाई कर सकती है और गवर्नर्स अब बच बचाव की सूरत हाल पैदा करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, क्योंकि अगर आईनी जिम्मेदारी उन्होंने पूरी नहीं की तो इसका मतलब उन्होंने आइन को तोड़ा है और उनके ऊपर आर्टिकल 6 लग सकता है दोनों गवर्नर्स के ऊपर। तो इसके अंदर पंजाब के जो गवर्नर थे उनकी थोड़ी बचत हो सकती है, क्योंकि वो कह रहे थे मैंने जो असम्बली तोड़ी नहीं है, लेकिन बचत इस तरह से आइन जो तोड़ेगा उसके लिए पाकिस्तान के अंदर कोई रहमदिली नहीं दिखाई जाएगी। जिस तरह से आपने देखा पिछले चंद दिनों के अंदर, जैसे मैं आपको अपना नज़दीकी वाक़या जो हुआ मुशर्रफ साहब का उसका बता देता हूँ। जब मुशर्रफ साहब ने आइन तोड़ा था तो जस्टिस वक़ार सेठ चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट की तरफ से जो एक सख्त तरीन पाकिस्तान की तारीख का और हालिया तारीख का और माजी में जो जितने भी फैसले हैं सबसे सख्त तरीन फैसला सामने आया था। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये तो अब क्लियर कर दिया है कि दोनों गवर्नर जो हैं वो अपनी आइनी जिम्मेदारी निभाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुके हैं। यानी कि अब गवर्नर KPK जो है गुलाम अली साहब, उनके लिए मुश्किलात खड़ी होने वाली हैं और गवर्नर पंजाब जो है मियां बलीगुर रहमान, उनके लिए भी मुश्किलात खड़ी होने जा रही हैं इस वक्त। इसके बाद ही चीफ जस्टिस, और ये मैं अब आखिरी जो बता रहा हूँ, यानी कि मैं आपको वो अभी क्योंकि प्रोसीडिंग्स जारी हैं तो इसके ऊपर इतनी ज़्यादा हम रिपोर्टिंग नहीं कर सकते, तो हम सिर्फ आपको वो बताएंगे जो आपके लिए जानना ज़रूरी है इस वक्त। इसके बाद जी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ये फैसला जो सामने आया था, जो पिछली 2 जो समातें हुई हैं उनका जो फैसला सामने आया था, उसके मुताबिक मैं आपको बता रहा हूँ कि क्या ये बताकर फिर मैं आपको बताऊंगा कि वो समात किस लिए देरी से शुरू हुई थी और बेंच क्यों टूटी है। इसके ऊपर जी हम इस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसके ऊपर कह रही है ये हम सिर्फ एक सवाल का जवाब तलाश कर रहे हैं, इलेक्शन की तारीख का ऐलान कौन करेगा। यानी कि अब ये तो ख़त्म हो गया कि जी यहाँ पर इलेक्शन 90 दिन के अंदर होंगे या नहीं होंगे, आगे होंगे पीछे होंगे या जल्दी होंगे या बादेर होंगे। बस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक आर्डर जारी करना है नाजरीन कराम। इसके अंदर अब यहाँ पर 3 सूरत हाल हैं, या तो सुप्रीम कोर्ट खुद तारीख दे सकती है इलेक्शन की पंजाब और KPK के अंदर,
یا سپریم کورٹ آف پاکستان الیکشن کمیشن کو آرڈر دے سکتی ہے کہ وہ الیکشن کی تاریخ دیں، یا سپریم کورٹ آف پاکستان ایک تو صدر مملکت نے جو تاریخ دی ہے اس کو بھی آگے بڑھا سکتی ہے اور اس کے پیچھے کھڑی ہو سکتی ہے کہ یہی تاریخ ہے، اس کے اوپر آپ نے الیکشن کرانا ہے۔ یا پھر اسی کے ساتھ ایک اور صورتحال ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان یہ دونوں فیصلے جو ہائی کورٹس نے دیے ہیں کہ گورنرز کے ساتھ مشاورت کر کے الیکشن کمیشن تاریخ کا اعلان کرے، اس کے اوپر کھڑی ہوگی اور سپریم کورٹ آرڈر جاری کرے گی الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کہ آپ اس کے اوپر مشاورت کر کے جلدی سے جلدی الیکشن کا انعقاد کرایا جائے پنجاب کے اندر اور صوبے کو آئینی بحران سے نکالا جائے۔ اس کے بعد جی ناظرین کرام ہم آ جاتے ہیں عمر عطا بندیال صاحب۔ یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو آج کی جو تاریخ تھی، یہ یا کیا سپریم کورٹ آف پاکستان کو ڈیوائیڈ ہونے سے بچا لیا گیا ہے؟ کیا سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو جج صاحبان ہیں ان کے درمیان تقسیم ہو چکی ہے؟ تو اس کے اوپر میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ جیسے ہی سماعت شروع ہوئی، پچھلے دو جو سماعتیں ہوئی تھیں ان کا جو تحریری آرڈر تھا وہ جاری نہیں ہوا تھا، لیکن آج پہلے تحریری فیصلہ جاری ہوا ہے، تقریباً 1:30 سے 2 بجے سماعت کا آغاز ہوا ہے۔ 5 ججز کمرہ عدالت میں آئے ہیں اور کمرہ عدالت میں اگر 5 ججز میں سے کوئی ایک جج بھی یعنی کہ کوئی جج بھی نہیں آتا تو پھر پاکستان کی سپریم کورٹ عام عوام تک یہ پہنچ جانا تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس وقت ڈیوائیڈ ہو چکی ہے۔ لیکن سپریم کورٹ کے جو چیف جسٹس صاحب ہیں انہوں نے آئین کا تحفظ کیا، آئین کی پامالی کو روکا ہے اور آ کر انہوں نے سماعت کیا، اور یہ جب تفصیلی فیصلہ سامنے آیا پچھلی جو سماعتیں ہوئی ہیں ان کا، تو اس کے اندر جو جسٹس اطہر من اللہ، جسٹس یحییٰ افریدی، جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی، یہ 2 ججز جو ہیں جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی اور جسٹس اعجاز الاحسن صاحب، انہوں نے جو ہے نا اپنے آپ کو اس کیس سے علیحدہ کرنے کی درخواست کی تھی، اور جو 2 دوسرے ججز ہیں جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس یحییٰ افریدی، ان کی طرف سے یہ ریمارک سامنے آئے تھے کہ عدالت اس کے اوپر از خود نوٹس نہیں لے سکتی، عدالت کے دائرہ اختیار کو چیلنج کیا تھا۔ اور اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر جو ایک اہم ترین سماعت جاری ہے، اس کے متعلق میں آپ کو بتاؤں کہ 5 جج ایسے ہیں جو اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر اس کیس کی سماعت کر رہے ہیں۔ جسٹس عمر عطا، چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال صاحب، جسٹس جمال احمد خان مندوخیل، اس کے بعد جسٹس منیب اختر، جسٹس منیر علی شاہ، اور اس کے بعد جسٹس محمد علی نقوی۔ اور اس کے بعد جی ہم آ جاتے ہیں، سوری میں پیچھے نقوی کہہ گیا تھا، محمد علی مظہر۔ اس کے بعد جی ہم آ جاتے ہیں امجد شعیب صاحب کی گرفتاری جو کل رات ہوئی تھی، عمل میں لایا گیا تھا۔ تو ناظرین کرام، امجد شعیب صاحب کو آج جب عدالت پیش کرنے کے لیے لایا گیا، ایک وکیل، ایک صحافی تھے، ان کی طرف سے یہ سوال کیا گیا، جنرل صاحب یہ پولیس کی کارروائی ہے یا آپ کے اپنے ہیں؟ تو جنرل صاحب بالکل ان کی آنکھیں جو تھی وہ نم ہو گئی تھیں، اور ناظرین کرام جنرل صاحب اپنے چہرے کے اوپر ایک جعلی مسکراہٹ، جس کو ہم کہہ سکتے ہیں جعلی مسکراہٹ، انہوں نے اپنے چہرے کے اوپر نکالی ہے، اور اس کے بعد جنرل صاحب چلے گئے ہیں۔ جنرل صاحب نے ایک لفظ بھی اپنے منہ سے نہیں نکالا، کیونکہ ان کے دل و دماغ میں یہ بات گردش کر رہی ہوگی، ہم تو مجبور وفا ہیں مگر اے جانے جہاں اپنے عاشق سے ایسے بھی کوئی کرتا ہے۔ ناظرین کرام، جنرل ریٹائر امجد شعیب صاحب 1947 سے لے کر اب تک تقریباً ان کی عمر 80 سال ان کی عمر، اور 80 سال انہوں نے اپنی زندگی اور اپنی جوانی کے جو سال تھے وہ اس ملک اور اس ملک کی جو عسکری کارنامے ہیں اس کے اندر سر انجام دیا ہے۔ اور اس کے بعد ناظرین کرام ہم آ جاتے ہیں سرگودا کے اندر۔ آج جیل بھرو تحریک کا جو یہ پڑا ہوا ہے یہ پہنچا ہے جیل بھرو تحریک کے اندر، تقریباً 100 سے 150 کارکنان نے گرفتاری دیا، اور پاکستان تحریک انصاف کے جو MPs تھے سرگودا کے ڈسٹرکٹ سے، تو ان کی طرف سے بھی گرفتاریاں پیش کی گئی ہیں۔ اب آنے والے وقتوں کے اندر دیکھنا ہے کہ یہ جیل بھرو تحریک کامیاب ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، لیکن جنرل ریٹائر امجد شعیب صاحب کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ یہ جیل بھرو تحریک عمران خان صاحب کی یہ ناکام ہو جائے گی، اور اسی کے کہنے کے اوپر جنرل ریٹائر امجد شعیب صاحب کو گرفتار کر لیا گیا، اور ان کے اوپر غداری اور اپنی قوم کو اپنے ریاستی اداروں کے خلاف اکسانے کے پرچے کاٹ دیے گئے ہیں۔ اور ناظرین کرام، اس کے بعد ہم اگر بات کریں تو یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ اگلا جو پرچہ کٹنے جا رہا ہے وہ عمران ریاض خان صاحب کے اوپر کٹنے جا رہا ہے، کیونکہ عمران ریاض خان صاحب نے ہی جنرل ریٹائر امجد شعیب صاحب سے وہ سوال کیے تھے۔ اگر عمران ریاض خان وہ سوال نہ کرتے تو ناظرین کرام جنرل ریٹائر امجد شعیب صاحب بھی ایسا جواب نہ دیتے۔
اور ابھی ان کے یہ پولیس کی طرف سے یہ 3 روز کا جسمانی ریمانڈ جج صاحب کی طرف سے دیا گیا. پولیس کی طرف سے اب یہ کہا گیا کہ ہم نے ان کے کوئی ٹیسٹ وغیرہ ہیں وہ کروانے ہیں, کوئی اور ان کا میڈیکل رپورٹ ہے وہ بھی لینی ہے ہم نے, تو آپ ان کو ہمارے حوالے کر دیں. تو جج صاحب نے جبکہ پولیس کی طرف سے 7 سے 10 دن کا جسمانی ریمانڈ مانگا گیا, تو جج صاحب نے جو ہے ناظرین کرام 3 دن کا جسمانی ریمانڈ الاٹ کیا ہے. اس کے بعد ناظرین کرام ہم تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں جو عمران خان صاحب کی طرف سے بھی کچھ اہم بیانات سامنے آ رہے ہیں. عمران خان صاحب نے کہا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو آئین کے ساتھ کھڑی ہے اس کے پیچھے 22 کروڑ عوام کھڑی ہے, اور پاکستان تحریک انصاف اپنے ججوں کی حفاظت کے لیے کھڑی رہے گی اور ہمیشہ کھڑی ہی رہے گی. اللہ حافظ ناظرین کرام, آپ سے التجا ہے ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیں تاکہ جتنی بھی آنے والی ویڈیو ہیں وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں اور آپ اس ملک کے باخبر شہری تصور کے جائیں. اللہ حافظ.